حق تعالی شانہو رمضان میں عرش کے اٹھانے والے فرشتوں کو حکم فرما دیتے ہیں کہ اپنے اپنے عبادتیں چھوڑ دو اور روزہ داروں کے دعا پر آمین کہا کرو. یہ مضمون شعب الایمان میں ہے, اس لیے رمضان میں خوب دعاؤں کا اہتمام کریں, خوب دعاؤں کا اہتمام کریں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.